बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं, जब हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर बनु साद की बस्ती पहुँचे, इस शाम जब हमारी बकरियां चरकर वापस आईं तो इनके थन दूध से भरे थे, जबकि इससे पहले ऐसा नहीं था। इनमें से दूध बहुत कम और बहुत मुश्किल से निकलता था। हमने इस दिन अपनी बकरियों का दूध धोआ तो हमारे सारे बर्तन भर गए और हमने जान लिया ये सारी बरकत इस बच्चे की वजह से है। आसपास की औरतों में भी ये बात फैल गई, इनकी बकरियां बस्तदूर बहुत कम दूध दे रही। गर्स हमारे घर में हर तरफ हर चीज़ में बरकत नजर आने लगी। दूसरे लोग तज्जुब में रहे। इस तरह 2 माह गुजर गए। 2 माह ही में आप चलने फिरने लगे। आप 8 माह के हुए तो बातें करने लगे। आपकी बातें समझ में आती थी। 9 माह की उम्र में आप बहुत साफ गुफ्तगू करने लगे। इसी दौरान आपकी बहुत सी बरक़ात देखने में हलीमा फरमाती हैं, जब मैं आपको अपने घर ले आई तो बनु साद का कोई घराना ऐसा ना था जिसे मुश्क की खुशबू न आती हो। इस तरह सब लोग आपसे मोहब्बत करने लगे। जब हमने आपका दूध छुड़ाया तो आपकी ज़ुबान मुबारक से ये अल्फाज निकले, अल्लाह ताला बहुत बड़ा है, अल्लाह ताला के लिए बेहद तारीफ़ है और इसके लिए सुबह शाम पाकी है। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 साल के हो गए तो हम आपको लेकर आपकी वालदा के पास आए। इस उम्र को पहुंचने के बाद बच्चों को माँ बाप के हवाले कर दिया जाता है। इधर हम आपकी बरक़ात देख चुके थे और हमारी आरज़ू थी अभी आप कुछ और मुद्दत हमारे पास रहें। चनाचे हमने इस बारे में आपके वालिद से बात की। इनसे यूँ कहा, आप हमें इजाज़त दीजिए तो हम इस बच्चे को 1 साल और अपने पास रखें। मैं डरती हूँ कहीं इस पर मक्का की बीमारियों और आबो हवा का असर ना हो जाए। जब हमने इनसे बार बार कहा तो हज़रत आप ना मान गई और हम आपको फिर अपने घर ले आए। जब आप कुछ बड़े हो गए तो बाहर निकलकर बच्चों को देखते थे। वो आपको खेलते नजर आते, आप इनके नज़दीक ना जाते। एक रोज़ आपने मुझसे पूछा, अम्मी जान क्या बात है, दिन में मेरे भाई बहन नज़र नहीं आते। आप अपने दूसरी भाई अब्दुल्ला और बहनों अनीसा और शीमा के बारे में पूछ रहे थे। हलीमा फरमाती है, मैंने आपको बताया वो सुबह सवेरे बकरियां चुराने जाते हैं, शाम के बाद घर आते हैं। ये जानकर आपने फरमाया, तब मुझे भी इनके साथ भेज दिया गया। इसके बाद आप अपने बहन भाइयों के साथ जाने लगे। आप खुश खुश जाते और वापस आते। ऐसे में एक दिन मेरे बच्चे खौफज़दा में दौड़ते हुए आए और घबरा कर बोले, अम्मी जान जल्दी चलिए वरना भाई मोहम्मद ख़त्म हो जाएंगे। ये सुनकर हमारे तो होश उड़ गए। दौड़कर वहाँ पहुँचे। हमने आपको देखा, आप खड़े हुए थे, रंग उड़ा हुआ था, चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। और ये इसलिए नहीं था कि आपको सीना चाक किए जाने से कोई तकलीफ हुई थी, बल्कि इन फरिश्तों को देखकर आपकी हालत हुई थी। हलीमा सादिया फरमाती हैं, हमने आपसे पूछा क्या हुआ था। आपने बताया, मेरे पास तो आदमी आए थे, वो सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे। इन दोनों में से एक ने कहा, क्या ये वही है? दूसरे ने जवाब दिया, हाँ ये वही है। फिर वो दोनों मेरे करीब आए, मुझे पकड़ा और लिटा दिया। इसके बाद उन्होंने मेरा पेट चाक किया, इसमें से कोई चीज़ तलाश करने लगे। आखिर उन्हें वो चीज़ मिल गई और उन्होंने इसे बाहर निकाल कर फेंक दिया। मैं नहीं जानता वो क्या चीज़ थी। इस चीज़ के बारे में दूसरी रवायात में ये वजाहत मिलती है कि वो स्यारा का एक दाना सा था। ये इंसान के जिस्म में शैतान का घर होता है और शैतान इसके बदन में यहीं से असरार डालता है। हलीमा सादिया फरमाती हैं, फिर हाँ आपको लेकर घर आए। इस वक्त मेरे शौहर अब्दुल्ला बिन हारिस ने मुझसे कहा, हलीमा मुझे डर है कहीं इस बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँच जाए, इसलिए इसे इसके घर वालों के पास पहुँचा दो। मैंने कहा ठीक है। फिर हम आपको लेकर मक्का की तरफ रवाना हुए। जब मैं मक्का के बलाई इलाके में पहुंची तो आप अचानक गायब हो गए। मैं हवास बाख्ता हो गई। हलीमा फरमाती है, मैं परेशानी की हालत में मक्का पहुंची। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास पहुंचते ही मैंने कहा, मैं आज रात मोहम्मद को लेकर आ रही थी। जब मैं बलाई इलाके में पहुंची तो वो अचानक कहीं गुम हो गए। अब खुदा की कसम मैं नहीं जानती वो कहाँ है। अब्दुल मुत्तलिब ये सुनकर फ़ौरन काबा के पास खड़े हो गए। उन्होंने आपके मिल जाने की दुआ की, फिर आपकी तलाश में रवाना हो गए। इनके साथ वर्का बिन नौफल भी थे। गर्ज दोनों तलाश करते करते तहामा की वादी में पहुंचे। एक दरख्त के नीचे इन्हें एक लड़का खड़ा नजर आया। इस दरख्त की शाखें बहुत घनी थी। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, लड़के तुम कौन हो? हजूर चूंकि इस वक्त तक कद निकाल चुके थे इसलिए अब्दुल मुत्तलिब पहचान न सके। आपका कद तेजी से बढ़ रहा था। आपने जवाब में फरमाया, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब हूँ। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बोल गए, तुम पर मेरी जान कुर्बान, मैं ही तुम्हारा दादा अब्दुल मुत्तलिब हूँ। फिर उन्होंने आपको उठाकर सीने से लगाया और रोने लगे।
آپ کو گھوڑے پر اپنے آگے بٹھایا اور مکہ کی طرف چل پڑے۔ گھر آ کر انہوں نے بکریوں اور گائیں ذبح کی اور مکے والوں کو دعوت دی۔ آپ کے مل جانے کے بعد حضرت حلیمہ حضرت آمنہ کے پاس آئیں۔ انہوں نے پوچھا، حلیمہ اب آپ بچوں کو کیوں لے آئیں؟ آپ کی تو خواہش تھی کہ یہ ابھی بھی آپ کے پاس اور رہیں۔ انہوں نے جواب دیا، یہ اب بڑے ہو گئے ہیں، اللہ کی قسم میں اپنی ذمہ داری پوری کر چکی ہوں۔ میں خوف محسوس کرتی رہتی ہوں کہیں انہیں کوئی حادثہ نہ پیش آ جائے، لہٰذا انہیں آپ کے سپرد کرتی ہوں۔ حضرت آمنہ کو یہ جواب سن کر حیرت ہوئی، بولی مجھے سچ سچ بتاؤ ماجرا کیا ہے؟ تب انہوں نے سارا حال کہہ سنایا۔ حلیمہ سعدیہ نے دراصل کئی عجیب و غریب واقعات دیکھے تھے۔ ان واقعات کی وجہ سے وہ بہت پریشان ہو گئی تھی۔ پھر سینہ مبارک چاک کیے جانے والا واقعہ پیش آیا تو وہ آپ کو فوری طور پر واپس کرنے پر مجبور ہوئی۔ وہ چند واقعات حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اس طرح بیان کرتی ہیں۔ ایک مرتبہ یہودیوں کی ایک جماعت میرے پاس سے گزری۔ یہ لوگ آسمانی کتاب کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے۔ میں نے ان سے کہا، کیا آپ لوگ میرے اس بیٹے کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ ساتھ ہی میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے بارے میں انہیں تفصیل سنائی۔ یہودی تفصیل سن کر آپس میں کہنے لگے، اس بچے کو قتل کر دینا چاہیے۔ یہ کہہ کر انہوں نے پوچھا، کیا یہ بچہ یتیم ہے؟ میں نے ان کی بات سن لی تھی کہ وہ ان کو قتل کا ارادہ کر رہے ہیں، سو میں نے جلدی سے اپنے شوہر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، نہیں رے، اس بچے کا باپ۔ تب انہوں نے کہا، اگر یہ بچہ یتیم ہوتا تو ہم ضرور اسے قتل کر دیتے۔ یہ بات انہوں نے اس لیے کہی تھی، انہوں نے پرانی کتابوں میں پڑھ رکھا تھا کہ آخری نبی آنے والے ہیں، ان کا دین سارے عالم میں پھیل جائے گا، ہر طرف ان کا بول بالا ہوگا، ان کی پیدائش اور بچپن کے یہ علامات ہوں۔ یہ کہہ کر وہ یتیم ہو گئے۔ اب چونکہ اس سے حلیمہ نے یہ کہہ دیا تھا یہ بچہ یتیم نہیں ہے، تو انہوں نے خیال کر لیا یہ وہ بچہ نہیں ہے، اس لیے انہوں نے بچے کو قتل کرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اسی طرح اس کے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا۔ ایک مرتبہ وہ آپ کو عکاس کے میلے میں لے آئے۔ جاہلیت کے دور میں یہاں بہت مشہور میلہ لگتا تھا۔ یہ میلہ طائف اور نخلا کے درمیان لگتا تھا۔ عرب کے لوگ حج کرنے آتے تو شوال کا مہینہ اس میلے میں گزارتے، کھیلتے کودتے اپنی بڑائیاں بیان کرتے۔ حضرت سعدیہ آپ کو لیے بازار میں گھوم رہی تھی کہ ایک کاہن کی نظر آپ پر پڑی۔ اسے آپ میں نبوت کی تمام علامات نظر آ گئی۔ اس نے پکار کر کہا، لوگا اس بچے کو مار ڈالو۔ حلیمہ اس کاہن کی بات سن کر گھبرا گئیں اور جلدی سے وہاں سے سرک گئیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ میلے میں موجود لوگوں نے کاہن کی آواز سن کر ادھر ادھر دیکھا کہ کس بچے کو قتل کرنے کے لیے کہا گیا، مگر انہیں وہاں کوئی بچہ نظر نہیں آیا۔ اب لوگوں نے کاہن سے پوچھا، کیا بات ہے، آپ کس بچے کو مار ڈالنے کا کہہ رہے تھے؟ اس نے ان لوگوں کو بتایا، میں نے ابھی ایک لڑکے کو دیکھا ہے، معبودوں کی قسم وہ تمہارے دین کے ماننے والوں کو قتل کرے گا، تمہارے بتوں کو توڑے گا اور تم سب پر غالب آئے گا۔ یہ سن کر لوگ آپ کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑے لیکن ناکام رہے۔ حلیمہ سعدیہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیے واپس آ رہی تھی کہ ذی الحج سے ان کا گزر ہوا۔ یہاں بھی میلہ لگا ہوا تھا۔ اس بازار میں ایک نجومی تھا، لوگ اس کے پاس اپنے بچوں کو لے کر آتے تھے۔ وہ بچوں کو دیکھ کر ان کی قسمت کے بارے میں اندازے لگاتا تھا۔ حلیمہ ان کے پاس سے گزری تو نجومی نے نظر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی۔ نجومی کو آپ کی مہر نبوت نظر آ گئی، ساتھ ہی آپ کی آنکھوں کی خاص سرخی اس نے دیکھ لی اور وہ چلا اٹھا، اے عرب کے لوگوں، اس لڑکے کو قتل کر دو، یہ یقیناً تمہارے دین کے ماننے والوں کو قتل کرے گا، تمہارے بتوں کو توڑے گا اور تم پر غالب آئے گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ آپ کی طرف جھپٹا، لیکن اس وقت وہ پاگل ہو گیا، اسی پاگل پن میں مر گیا۔ ایک اور واقعہ سیر ابن ہشام میں ہے کہ حبشہ کے عیسائیوں کو ایک جماعت حضور کے پاس سے گزری۔ اس وقت آپ کی حلیمہ سعدیہ کے ساتھ تھی اور آپ کو آپ کی والدہ کے حوالے کرنے جا رہی تھی۔ ان عیسائیوں نے آپ کے مونڈوں کے درمیان مہر نبوت دیکھا تو آپ کی آنکھوں کی سرخی کو بھی دیکھا۔ انہوں نے حلیمہ سے پوچھا، کیا اس بچے کی آنکھوں میں کوئی تکلیف ہے؟ انہوں نے جواب دیا، کوئی تکلیف نہیں، یہ سرخی تو اس کی آنکھوں میں قدرتی ہے۔ ان عیسائیوں نے کہا، تب اس بچے کو ہمارے حوالے کر دیں، ہم اسے اپنے ملک لے جائیں گے، یہ بچہ پیغمبر اور بڑی شان والا ہے، ہم اس کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ حلیمہ یہ سنتے ہی وہاں سے جلدی سے دور چلی گئی، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو والدہ کے پاس پہنچا دیا۔ ان واقعات میں سب سے اہم واقعہ وہ سینہ مبارک چاک کرنے والا تھا۔ روایت سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ کے سینہ مبارک پر سلائی کے نشانات موجود تھے، جیسا کہ آج کل ڈاکٹر آپریشن کے بعد ٹانکے لگاتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد حلیمہ سعدیہ اور اس کے خاوند نے فیصلہ کیا کہ اب بچوں اپنے پاس نہیں رکھنا چاہیے۔ جب حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آمنہ کے حوالے کیا، اس وقت آپ کی عمر 4 سال تھی۔ ایک روایت میں آپ کی عمر 5 اور تیسری روایت میں آپ کی عمر 6 سال تھی۔ حضرت حلیمہ نے آپ کو حضرت آمنہ کے حوالے کیا تو اس کے کچھ دنوں بعد حضرت آمنہ انتقال کر گئی۔ والدہ کا سایہ بھی سر سے اٹھ گیا۔ حضرت آمنہ کی وفات مکہ کے مدینہ کے ابوا کے مقام پر ہوئی۔
آپ کو यहीं दफन किया गया। हुआ ये कि आपकी वालदा आपके लेकर अपने मैके मदीना मनव्वरा गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इब्न ऐमन भी थे। इब्न ऐमन कहती हैं, एक दिन मदीने में 2 यहूदी मेरे पास आए और बोले, ज़रा मोहम्मद को हमारे सामने लाओ, हम इन्हें देखना चाहते हैं। वो आपको इनके सामने ले आए। उन्होंने अच्छी तरह देखा, फिर इसने अपने साथी से कहा, ये इस उम्मत का नबी है और ये शहर इसकी हिजरत गाह है, यहाँ ज़बरदस्त जंग होगी, कैदी पकड़े जाएंगे। आपकी वालदा को यहूदियों की इस बात का पता चला तो आप डर गए, आपको लेकर मक्का की तरफ रवाना हुए, मगर रास्ते में ही अगवा के मुकाम पर वफात पा गई। हज़रत आमना के इंतकाल के 5 दिन बाद इब्न ऐमन आपको लेकर मक्का पहुंचे। आपको अब्दुल मुत्तलिब के हवाले किया। आपके यतीम हो जाने का इन्हें इतना सदमा था कि बेटे की वफात पर भी इतना सदमा नहीं हुआ था। अब्दुल मुत्तलिब के लिए काबा के साए में एक कलीन बिछाया गया, वो इस पर बैठा करते थे। इसका एहतराम इस कदर था कि कोई इस कलीन पर बैठता नहीं था। चनाचे इसके बेटे और क्रैश के सरदार इस कलीन के चारों तरफ बैठते थे, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ लाते तो सीधा कलीन पर बैठ जाते। इस वक्त आप एक तंदुरुस्त लड़के थे। आपकी उम्र 9 साल के करीब हो चली थी। आपके चचा अब्दुल मुत्तलिब के अदब की वजह से आपको इस कलीन से हटाना चाहते थे। अब्दुल मुत्तलिब कहते, मेरे बेटे को छोड़ दो, अल्लाह की कसम ये बड़ी शान वाला है। फिर वो आपको मोहब्बत से इस फर्श पर बैठाते, आपकी कमर पर शफकत से हाथ फेरते, आपकी बातें सुनकर हद दर्जे खुश होते। कभी वो दूसरों से कहते, मेरे बेटे को यहीं बैठने दो, इसे खुद भी एहसास है कि इसकी बड़ी शान है और मेरी आरज़ू है कि इतना बुलंद रुतबा पाए वो किसी अरब को इससे पहले हासिल ना हुआ और ना बाद में किसी को हासिल हो सके। एक बार उन्होंने ये अल्फाज कहे, मेरे बेटे को छोड़ दो, इसकी मज़ार में तभी तो और बुलंदी है, इसकी शान निराली होगी। यहाँ तक कि उम्र के आखिरी हिस्से में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की आंखें जवाब दे गई, आप नबीना हो गए। ऐसी हालत में एक रोज़ वो इस कलीन पर बैठे थे कि आप तशरीफ़ ले आए और सीधे इस कलीन पर जा पहुँचे। एक शख्स ने आपको कलीन से खींच लिया, इस पर आप रोने लगे। आपके रोने की आवाज़ सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बेचैन हुए और बोले, मेरा बेटा क्यों रो रहा है? आपके कलीन पर बैठना चाहता है, हमने इसे कलीन से उतार दिए। इस सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे को कलीन पर ही बढ़ा दो, ये अपना रुतबा पहचानता है। मेरी दुआ है कि ये इस रुतबे को पहुँचे जो इससे पहले किसी अरब को न मिला हो, इसके बाद किसी को न मिले। इसके बाद फिर किसी ने आपको कलीन से बैठने से नहीं रोका। एक रोज़ बनु मुत्तलिब तो कुछ लोग हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से मिलने आए। इनके पास इस वक्त आप भी तशरीफ़ फरमा थे। बनु मुत्तलिब के लोगों ने आपको देखा। ये लोग क़ियाफ़ा शनास थे, आदमी का चेहरा देखकर इसके मुस्तक़बिल के बारे में अंदाज़ा बयान करते थे। उन्होंने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, इस बच्चे की हिफाजत करें, इसलिए कि मुकाम इब्राहीम पर जो हज़रत इब्राहीम के कदम का निशान है, इस बच्चे के पाँव का निशान बिल्कुल इस निशान से मिलता जुलता है। इस कदर मुशाबत हमने किसी और के पाँव के निशान में नहीं देखी। हमारा ख्याल है ये बच्चा निराली शान का मालिक होगा, इसलिए इसकी हिफाजत करें। मुकाम इब्राहीम खाना काबा में वो पत्थर है जिस पर हज़रत इब्राहीम काबा की तामीर के वक्त खड़े हुए थे। मोजज़े के तौर पर इस पर पत्थर पर इब्राहीम के पैरों के निशान पड़ गए। लोग इस पत्थर की ज़ियारत करते हैं, यही मुकाम इब्राहीम है। चूँकि आप इब्राहीम की नस्ल से हैं, इसलिए आपकी पाँव की मुशाबत में होना कुदरती बात है। एक रोज़ अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा में हजर अस्वद के पास बैठे हुए थे। इनमें इनके पास नजरान की ईसाई आ गए। इनमें से एक पादरी भी था। उस पादरी ने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, हमारी किताब में एक ऐसे नबी की अलामत है जो इस्माइल की औलाद में होना बाकी है। ये शहर इसकी जाए पैदाइश होगा, ये कि ये निशानियाँ होंगी। अब ये बात हो रही थी, कोई शख्स आपको लेकर वहाँ आ पहुँचा। पादरी की नज़र जो ही आप पर पड़ी, वो चौंक उठा। आपकी आंखों, कमर और पैरों को देखकर वो चिल्ला उठा, वो नबी यही है, ये तुम्हारे क्या लगते हैं? अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये मेरे बेटे हैं। इस पर वो पादरी बोला, तब ये वो नहीं, इसलिए कि हमारी किताबों में लिखा है इसके वालिद का इंतकाल इसकी पैदाइश से पहले हो जाएगा। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये दरअसल मेरा पोता है, इसके बाप का इंतकाल इस वक्त हो गया था जब यह पैदा भी नहीं हुआ था। इस पर पादरी बोला, हाँ ये बात हुई ना, आप इसकी पूरी तरह हिफाजत करें। अब्दुल मुत्तलिब को आपसे मोहब्बत का ये आलिम था। खाना खाने बैठते तो कहते, मेरे बेटे को ले आओ। आप तशरीफ़ लाते तो अब्दुल मुत्तलिब आपको अपने पास बैठाते, आपको अपने साथ खिलाते। बहुत ज़्यादा उम्र वाले एक सहाबी हैता बिन मुआविया कहते हैं, मैं एक मरतबा इस्लाम से पहले जाहिलियत के ज़माने में हज के लिए मक्का मज़मा गया। वहाँ बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था। मैंने एक शख्स देखा जो बहुत बूढ़ा और बहुत लंबे कद का था। वो बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा था, कह रहा था, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी सवारी को मोहम्मद की तरफ फेर दे और ऐ मेरे दस्ते बाजू बना दे। मैंने इस बूढ़े को जब ये शेर पढ़ते सुना तो लोगों से पूछा, ये कौन है? लोगों ने बताया, ये अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम है। उन्होंने अपने पोते को अपने एक ऊँट की तलाश में भेजा है, वो ऊँट गुम हो गया है। वो पोता ऐसा है, जब भी किसी गुमशुदा चीज़ की तलाश में इसे भेजा जाता है
तो वो चीज़ लेकर ही आता है। पोते से पहले ही अपने बेटों को इस ऊँट की तलाश में भेज चुके हैं, लेकिन वो नाकाम लौट आए हैं। अब चूंकि पोते को गए हुए देर हो गई है, इसलिए परेशान है और दुआ मांग रहे हैं। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मैंने देखा आप ऊँट लेकर तशरीफ़ ला रहे थे। अब्दुल मुत्तलिब ने आपको देखा और देखकर कहा, मेरे बेटे, मैं तुम्हारे लिए इस कदर फिक्रमंद हो गया था कि शायद इसका असर कभी मेरे दिल से न जाए। अब्दुल मुत्तलिब की बीवी का नाम रकैया बिन्त अबू सैफी था। वो कहती थी कि रैश कई साल से सख्त कहत साली का शिकार था। बारिशें बिल्कुल बंद थी, सब लोग परेशान थे। इसी ज़माने में मैंने एक ख्वाब देखा। कोई शख्स ख्वाब में कह रहा था, ऐ कुरैश के लोगों, तुम में से एक नबी ज़ाहिर होने वाला है। इसके ज़हूर का वक्त आ गया है। इसके ज़रिए तुम्हें ज़िंदगी मिलेगी, यानी खूब बारिशें होंगी, सरसब्जी और शताबी होगी। तुम अपने लोगों में से एक ऐसे शख्स को तलाश करो जो लंबे कद का हो, गोरे रंग का हो। वो शख्स अपनी तमाम औलाद के साथ निकले और तुम में से हर ख़ानदान का एक आदमी निकले। सब पाक साफ़ हों, खुशबू लगाएँ। वो हजरा अस्वद को बोसा दे, फिर जब जबल अबू कैस पर चढ़ जाएँ, फिर वो शख्स जिसका हुलिया बताया गया आगे बढ़े और बारिश की दुआ मांगे, और तुम सब आमीन कहो तो बारिश हो जाए। सुबह हुई तो रकीका ने अपना ये ख्वाब कुरैश से बयान किया। उन्होंने इन निशानियों को तलाश किया तो सब की सब निशानियाँ उन्हें अब्दुल मुत्तलिब में मिल गईं। चुनाचा सब इनके पास जमा हुए। हर ख़ानदान से एक आदमी आया, इन सब की शराइत पूरी की। इनके बाद सब अबुल कैस पहाड़ पर चढ़ गए। इनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। आप इस वक्त 9 में से। फिर अब्दुल मुत्तलिब आगे बढ़े। उन्होंने ये बात की, ऐ अल्लाह, ये सब तेरे गुलाम हैं, तेरे गुलामों की औलाद है, तेरी बांदियाँ हैं, तेरी बांदियों की औलाद है। हम पर जो बुरा वक्त आ पड़ा है, तू देख रहा है, हम मुसलसल कहशाली का शिकार है। अब ऊँट, गायें, घोड़े, खच्चर और गधे सब खत्म हो चुके हैं और जानवरों पर बनाई। इसलिए हमारी ये खुशकसाली ख़त्म फरमा दे, हमें ज़िंदगी और सरसब्जी और शताबी अता फरमा। अभी ये दुआ मांग ही रहे थे कि बारिश शुरू हो गई। वादियाँ पानी से भर गईं, लेकिन इस बारिश में एक बहुत अजीब बात हुई। वो अजीब बात यह थी कि कुरैश को ये सराबी ज़रूर हासिल हो गई, मगर ये बारिश कबीला कैस और कबीला मुज़र के करीबी बस्तियों में बिल्कुल ना हुई। अब लोग बहुत हैरान हुए कि ये क्या बात हुई। एक कबीले पर बारिश और आसपास के सब कबीले बारिश से महरूम। तमाम कबीलों के सरदार जमा हुए। इस सिलसिले में बातचीत शुरू हुई। एक सरदार ने कहा, हम ज़बरदस्त कहत और खुशकसाली का शिकार हैं, जबकि कुरैश को अल्लाह ताला ने बारिश अता की है और ये अहद अब्दुल मुत्तलिब की वजह से हुआ है। इसलिए हम सब इनके पास चलते हैं। अगर वो हमारे लिए दुआ कर दें तो शायद अल्लाह हमें भी बारिश अता कर दे। ये मशवरा सबको पसंद आया। चुनांचे ये लोग मक्का मुअज़्ज़मा में आए और अब्दुल मुत्तलिब से मिले। इन्हें सलाम किया। फिर इनसे कहा, ऐ अब्दुल मुत्तलिब, हम कई साल से खुशकसाली के शिकार हैं। हमें आपकी बरकत के बारे में मालूम हुआ, इसलिए मेहरबानी फरमाकर आप हमारे लिए भी दुआ करें, इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपको दुआ से कुरैश को बारिश अता की। इनकी बात सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, अच्छी बात है, मैं कल मैदान अरफात में आप लोगों के लिए भी दुआ करूँगा। दूसरे दिन सुबह सवेरे अब्दुल मुत्तलिब मैदान अरफात की तरफ रवाना हुए। इनके साथ दूसरे लोगों के अलावा इनके बेटे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। अरफात के मैदान में अब्दुल मुत्तलिब के लिए एक कुर्सी बिछाई गई। वो इस पर बैठ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने गोद में बिठा लिया। फिर उन्होंने हाथ उठाकर यूँ दुआ की, ऐ अल्लाह, चमकने वाली बिजली के परवरदिगार और कड़कने वाली गर्ज के मालिक, पालने वालों के पालने वाले और मुश्किलात को आसान करने वाले, ये कबीला कैस और कबीला मुज़र के लोग हैं। ये बहुत परेशान हैं, इनकी कमरें झुक गई हैं। ये तुझसे अपनी लाचारी और बेकसी की फरियाद करते हैं और जानो माल की बर्बादी की शिकायत करते हैं। बस ऐ अल्लाह, इनके लिए खूब बरसने वाले बादल भेज दे और आसमान से इनके लिए रहमत अता फरमा, ताकि इनकी ज़मीनें सरसब्ज हो जाएं और इनकी तकालीफ दूर हो जाए। अब्दुल मुत्तलिब अभी ये दुआ कर ही रहे थे कि एक स्याह बादल उठा, अब्दुल मुत्तलिब की तरफ आया और उसके बाद इसका रुख कबीला कैस और बनु मुज़र की तरफ, बस्तियों की तरफ हो गया। ये देखकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ऐ ग्रो कुरैश और मुज़र, जाओ, तुम्हारी सराबी हासिल हो गई है। चनाचे ये लोग जब अपनी बस्तियों में पहुंचे तो वहाँ बारिश हो चुकी थी। आप 7 दिन के हो चुके थे। आपकी आंखें दुखने को आ गई। मक्का में आंखों का इलाज कराया गया, लेकिन अफाका ना हुआ। अब्दुल मुत्तलिब से किसी ने कहा, आकाश के बाजार में एक राहब रहता है, वो आंखों की तकलीफ का इलाज करता है। अब्दुल मुत्तलिब आपको इसके पास ले गए। इनकी इबादतगाह का दरवाज़ा बंद था। उन्होंने इसे ज़ोर आवाज़ दी। राहब ने कोई जवाब न दिया। अचानक इबादतगाह में शदीद ज़ल्ज़ला आया। राहब डर कर कहीं इबादत खाना इसके ऊपर न गिर पड़े, इसलिए एकदम बाहर निकल आया। अब इसने आपको देखा तो चौंक उठा। इसने कहा, ऐ अब्दुल मुत्तलिब, ये लड़का इस उम्मत का नबी है।
اگر میں باہر نہ نکل آتا تو یہ عبادت گاہ ضرور مجھ پر گر پڑتی۔ اس لڑکے کو فوراً واپس لے جاؤ، اس کی حفاظت کرو، کہیں یہودیوں اور عیسائیوں میں سے کوئی اسے قتل نہ کر دے۔ پھر اس نے کہا رہی بات اس کی آنکھوں کی، تو آنکھوں کی دعا تو خود اس کے پاس موجود ہے۔ عبد المطلب یہ سن کر حیران ہوئے اور بولے، اس کے پاس اپنے پاس ہے؟ میں سمجھا نہیں۔ ہاں، ان کا لہب دن اس کے آنکھوں میں لگائے۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، آنکھیں فوراً ٹھیک ہو گئی۔ پرانی آسمانی کتابوں میں آپ کی بہت سی نشانیاں لکھی ہوئی ہیں، اس کی تفسیر بہت دلچسپ ہے۔ یمن میں ایک قبیلہ حمیر تھا، وہاں ایک شخص سیف بن یزن تھا، وہ سیف حمیری کہلاتا تھا۔ کسی زمانے میں اس کا باپ دادا اس ملک پر حکومت کرتے تھے، لیکن پھر حبشیوں نے یمن پر حملہ کیا، اس پر قبضہ کر لیا، وہاں حبشیوں کی حکومت ہو گئی۔ 70 سال تک یمن حبشیوں کے قبضے میں رہا۔ جب یہ سیف بڑا ہوا، اس کے اندر اپنے باپ دادا کا ملک آزاد کرانے کی امنگ پیدا ہوئی، چنانچہ اس نے ایک فوج تیار کی۔ اس فوج کے ذریعے حبشیوں پر حملہ کیا اور انہیں یمن سے بھگا دیا۔ اس طرح وہ باپ دادا کے ملک کو آزاد کرانے میں کامیاب ہو گیا، وہاں کا بادشاہ بن گیا۔ یہ یمن علاقہ عرب کا علاقہ تھا۔ جب اس پر حبشیوں کے قبضہ کیا تھا تو عربوں کو بہت افسوس ہوا تھا۔ 70 سال بعد جب یمن کے لوگوں نے حبشیوں کو باہر نکال لیا تو عربوں کو بہت خوشی ہوئی۔ اس کی خوشی کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے حبشیوں کے عربا کے ساتھ ملک پر چڑھائی کی تھی۔ چاروں طرف سے عربوں کے وفد سیف کو مبارکباد دینے کے لیے آنے لگے۔ قریش کا بھی ایک وفد مبارک دینے کے لیے گیا۔ اس وفد کے سردار عبد المطلب تھے۔ یہ وفد جب یمن پہنچا تو سیف اپنے محل میں تھا، اس کے سر پر تاج تھا، سامنے تلوار رکھی تھی اور حمیری سردار اس کے دائیں بائیں بیٹھے تھے۔ سیف کو قریش کے وفد کے آمد کے بارے میں بتایا گیا۔ اسے یہ بھی بتایا گیا کہ یہ لوگ کس رتبے کے ہیں۔ انہوں نے ان لوگوں کو آنے کی اجازت دی۔ یہ وفد دربار میں پہنچا۔ عبد المطلب آگے بڑھ کر ان کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ انہوں نے بات کرنے کی اجازت چاہی۔ سیف نے کہا، اگر تم بادشاہوں کے سامنے بولنے کے ادب سے واقف ہو تو ہماری طرف سے اجازت ہے۔ تب عبد المطلب نے کہا، اے بادشاہ، ہم کعبہ کے خادم ہیں، اللہ کے گھر کے محافظ ہیں، ہم آپ کو مبارکباد دینے آئے ہیں۔ یمن پر حبشی حکومت ہمارے لیے بھی بوجھ بنی ہوئی تھی۔ آپ کو مبارک ہو، آپ کے اس کارنامے سے آپ کے بزرگوں کو بھی عزت ملے گی، آنے والی نسلوں کو بھی وقار حاصل ہوگا۔ سیف ان کے الفاظ سن کر بہت خوش ہوا، بے اختیار بول اٹھا، اے شخص تم کون ہو؟ کیا نام ہے تمہارا؟ انہوں نے کہا، میرا نام عبد المطلب بن ہاشم ہے۔ سیف نے ہاشم کا نام سن کر کہا، تب تو تم ہماری بہن کے لڑکے ہو۔ عبد المطلب کی والدہ مدینے کے قبیلے خزرج کے تھی اور خزرج کا قبیلہ دراصل یمن کا تھا، اس لیے سیف نے ہاشم کو نام سن کر کہا، تب تو تم ہماری بہن کے لڑکے ہو۔ پھر اس نے کہا، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہیں۔ اس کے بعد قریش کے وفد کو سرکاری مہمان خانے میں ٹھہرایا گیا۔ ان کی خوب خاطر مدارت کی گئی، یہاں تک کہ 1 ماہ گزر گیا۔ 1 ماہ مہمان نوازی کے بعد سیف نے انہیں بلایا۔ عبد المطلب کو اپنے پاس بلا کر اس نے کہا، اے عبد المطلب، میں اپنے علم کے پوشیدہ رازوں میں سے ایک راز تمہیں بتا رہا ہوں، تمہارے علاوہ کوئی اور ہوتا تو میں ہرگز نہ بتاتا۔ تم اس راز کے اس وقت تک راز ہی رکھنا جب تک خود اللہ تعالیٰ اس راز کو ظاہر نہ فرما دے۔ ہمارے پاس ایک پوشیدہ کتاب ہے، وہ پوشیدہ رازوں کا ایک خزانہ ہے، ہم دوسرے سے اس کو چھپا کر رکھتے ہیں۔ میں نے اس کتاب میں ایک عظیم الشان خبر اور ایک بڑے خطرے کے بارے میں پڑھ لیا ہے اور وہ آپ کے بارے میں ہے۔ عبد المطلب یہ باتیں سن کر حد درجے حیرت زدہ ہوئے اور پکار اٹھے، میں سمجھا نہیں، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ سنو عبد المطلب، جب تہامہ کی وادی یعنی مکہ میں ایسا بچہ پیدا ہو جس کے دونوں کاندھوں کے درمیان بالوں کا گچھا مہر نبوت ہو، اسے امامت اور سرداری حاصل ہوگی، اس کی وجہ سے تمہیں قیامت کے لیے اعزاز ملے گا، عزت ملے گی۔ عبد المطلب نے یہ سن کر کہا، اے بادشاہ، اللہ کرے آپ کو بھی ایسی خوشبختی میسر ہو۔ آپ کی ہیبت مجھے روک رہی ہے، ورنہ میں آپ سے پوچھتا اس بچے کا زمانہ کب ہوگا۔ بادشاہ نے جواب دیا، یہی اس کا زمانہ ہے، وہ اسی زمانے میں پیدا ہو چکا ہوگا یا ہونے والا ہے۔ اس کا نام محمد ہوگا، اس کی والدہ کا انتقال ہو جائے گا، اس کے دادا اور چچا اس کی پرورش کریں گے۔ ہم بھی اس کے آرزو مند رہے ہیں کہ وہ بچہ ہمارے ہاں پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ اسے کھلے عام ظاہر فرمائیں گے۔ اس کے لیے ہم یعنی مدینے کے قبیلے اس نبی کی مددگار بنیں گے۔ ان کے ذریعے ان نبی کے خاندان اور قبیلے والوں کو عزت حاصل ہوگی اور ان کے ذریعے ان کے دشمنوں کو ذلت ملے گی اور ان کے ذریعے وہ تمام لوگوں سے مقابلہ کریں گے اور ان کے ذریعے زمین کے اہم علاقے فتح ہو جائیں گے۔ وہ نبی رحمان کی عبادت کریں گے، شیطان کو دھمکائیں گے، آتش کدوں کو ٹھنڈا کریں گے، بتوں کو توڑ ڈالیں گے اور اس کی آخری نبی آخری فرمان ہوگا۔ اس کے احکامات انصاف والے ہوں گے، وہ نیک کاموں کا حکم دے گا، خود بھی اس پر عمل کرے گا، برائیوں سے روکے گا، اس کو مٹا ڈالے گا۔ عبد المطلب نے سیف بن یزن کی دعا دی، پھر کہا، کچھ اور تفصیل بیان کریں۔ بات ٹوکی چھپی ہے،
اور علامتیں پوشیدہ ہیں، مگر اے عبدالمطلب اس میں شبہ نہیں کہ تم اس کے دادا ہو۔ عبدالمطلب یہ سن کر فوراً سجدے میں گر گئے، اور پھر سیف نے ان سے پوچھا، اپنا سر اٹھاؤ، اپنی پیشانی اونچی کرو اور مجھے بتاؤ جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے، کیا تم میں سے ان میں سے کوئی علامت اپنے ہاں دیکھی ہے؟ اس پر عبدالمطلب نے کہا، ہاں، میرا ایک بیٹا تھا، میں اس سے بہت چاہتا تھا۔ میں نے ایک شریف اور معزز لڑکی عامتہ بنت وہب سے عبدالمناف سے اس کی شادی کی۔ وہ میری قوم کے انتہائی باعزت خاندان سے تھی۔ اس سے میرے بیٹے کے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوا۔ میں نے اس کا نام محمد رکھا۔ اس بچے کا باپ اور ماں دونوں فوت ہو چکے ہیں۔ اب میں اور اس کے چچا عبدالمطلب اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ اب سیف نے ان سے کہا، میں نے تمہیں جو کچھ بتایا ہے وہ واقعہ اسی طرح ہے۔ اب تم اپنے پوتے کی حفاظت کرو، اسے یہودیوں سے بچائے رکھو، اس لیے کہ وہ اس کے دشمن ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہرگز ان لوگوں کو ان پر قابو نہیں پانے دے گا۔ میں نے جو کچھ آپ کو بتایا ہے اس کا اپنے قبیلے والوں سے ذکر نہ کرنا۔ مجھے ڈر ہے کہ ان باتوں کی وجہ سے ان لوگوں میں حسد اور جلن نہ پیدا ہو جائے۔ یہ لوگ سوچ سکتے ہیں کہ یہ عزت اور بلندی آخر انہیں کیوں نہیں ملی۔ یہ لوگ اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں گے۔ اگر یہ لوگ اس وقت تک زندہ نہ رہے تو ان کی اولادیں یہ کام کریں گی۔ اگر مجھے یہ معلوم نہ ہوتا کہ اس نبی کے ظہور سے پہلے ہی موت مجھے آ لے گی تو میں اپنے اونٹوں اور قافلے کے ساتھ روانہ ہوتا اور اس کی سلطنت مرکز یثرب پہنچتا، کیونکہ میں ان کتاب میں یہ بات پاتا ہوں کہ شہر یثرب اس کی سلطنت کا مرکز ہوگا، اس کی طاقت کا سرچشمہ ہوگا، اس کی مدد اور نصرت کا ٹھکانہ ہوگا اور اس کی وفات کی جگہ ہوگی، اور انہیں دفن بھی یہیں کیا جائے گا۔ ہماری کتاب پچھلے علوم سے بھری پڑی ہے۔ مجھے پتہ ہے اگر میں اس وقت ان کی عظمت کا اعلان کروں تو خود ان کے لیے اور میرے لیے خطرہ پیدا ہو جائے۔ یہ ڈر نہ ہوتا تو میں اسی وقت اس کے بارے میں یہ تمام باتیں سب کو بتا دیتا، عربوں کے سامنے اس کی سربلندی اور اونچے رتبے کی داستانیں سنا دیتا، لیکن میں نے یہ راز تمہیں بتایا ہے، تمہارے ساتھیوں میں سے کسی کو نہیں بتایا۔ اس کے بعد اس نے عبدالمطلب کے ساتھیوں کو بلایا۔ ان میں سے ہر ایک کو 10 حبشی غلام، 10 حبشی باندیاں اور دھاری دار یمنی چادریں، بڑی مقدار میں سونا چاندی، 100 اونٹ اور عنبر کے بڑے ڈبے دیے۔ پھر عبدالمطلب کو اس سے 10 گنا زیادہ دیا اور بولے، سال گزرنے پر میرے پاس ان کی خبر لے کر آنا اور ان کے حالات بتانا۔ سال گزرنے سے پہلے ہی اس بادشاہ کا انتقال ہو گیا۔ عبدالمطلب اکثر اس بادشاہ کا ذکر کیا کرتے تھے۔ آپ کی عمر 8 سال کی ہوئی تو عبدالمطلب کا انتقال ہو گیا۔ اس طرح ایک عظیم سرپرست کا ساتھ چھوٹ گیا۔ اس وقت عبدالمطلب کی عمر 95 سال تھی۔ تاریخ کی بعض کتابوں میں ان کی عمر اس سے بھی زیادہ لکھی گئی۔ جس وقت عبدالمطلب کا انتقال ہوا، آپ اس کی چارپائی کے موجود تھے۔ آپ رونے لگے۔ عبدالمطلب کو آجون کے مقام پر ان کے دادا قصہ کے پاس دفن کیا گیا۔ مرنے سے پہلے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے بیٹے ابو طالب کے حوالے کیا۔ اب ابو طالب آپ کے نگران ہوئے۔ انہوں نے بھی آپ سے بے تحاشا محبت کی۔ ان کے بھائی عباس اور زبیر بھی آپ کا خیال رکھتے تھے۔ پھر زبیر کا بھی انتقال ہو گیا اور آپ کی نگرانی آپ کے چچا ابو طالب ہی کرتے تھے۔ انہیں بھی نبی کریم سے بہت محبت تھی۔ جب انہوں نے آپ کی برکات دیکھی، معجزے دیکھے، تو ان کی محبت میں اور اضافہ ہو گیا۔ یہ مالی اعتبار سے کمزور تھے۔ وہ وقت سارے گھرانے کو پیٹ بھر کر کھانا نہیں ملتا، لیکن جب نبی کریم ان کے ساتھ کھانا کھاتے تو تھوڑا کھانا بھی ان کے لیے کافی ہو جاتا، سب کے پیٹ بھر جاتے۔ اس لیے جب دوپہر یا راحت کے کھانے کا وقت ہوتا تو سب دسترخوان پر بیٹھتے تو ابو طالب ان سے کہتے، ابھی کھانا شروع نہ کرو، میرا بیٹا آ جائے پھر شروع کرنا۔ پھر آپ تشریف لے آتے اور ان کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ آپ کی برکت اس طرح ظاہر ہوتی کہ سب کے سب سیر ہونے کے بعد بھی کھانا بچ جاتا۔ اگر دودھ ہوتا تو پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پینے کو دیا جاتا، پھر عبدالمطلب کے بیٹے پیتے، یہاں تک کہ ایک ہی پیالی سے سب کے سب دودھ پی لیتے۔ خوب سیر ہو جاتے اور دودھ پھر بھی بچ جاتا۔ ابو طالب کے لیے ایک تکیہ رکھا ہوتا تھا، وہ اس سے ٹیک لگا کر بیٹھتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے تو آ کر سیدھے اس تکیے کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ یہ دیکھ کر ابو طالب کہتے، میرے بیٹے کو اپنے بلند رتبے کا احساس ہے۔ ایک بار مکہ میں قحط پڑ گیا، بارش بالکل نہ ہوئی۔ لوگ ایک دوسرے سے کہتے تھے، لات اور عزیز سے بارش کی دعا کرو۔ کچھ کہتے تھے تیسرے بڑے بت منات سے بھروسہ کرو۔ اسی دوران ایک بوڑھے نے کہا، تم حق اور سچائی سے بھاگ رہے ہو، تم میں ابراہیم اور اسماعیل کی نشانی موجود ہے، تم اسے چھوڑ کر غلط راستے پر کیوں جا رہے ہو؟ اس پر لوگوں نے ان سے کہا، کیا آپ کی مراد ابو طالب سے ہے؟ اس نے جواب میں کہا، ہاں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں۔ اب سب لوگ ابو طالب کے گھر کی طرف چلے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے دروازے پر دستک دی تو ایک خوبصورت آدمی باہر آیا۔ اس نے تہبند لپیٹ رکھا تھا۔ سب لوگ اس کی طرف بڑھے اور بولے، اے ابو طالب، وادی میں قحط پڑے ہیں، بچے بھوکے مر رہے ہیں، اس لیے آؤ ہمارے لیے بارش کی دعا کرو۔ چنانچہ ابو طالب باہر آئے۔ ان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ آپ ایسے لگ رہے تھے جیسے اندھیرے میں سورج نکل آیا۔ ابو طالب کے ساتھ اور بھی بچے تھے، لیکن انہوں نے آپ کا ہی بازو پکڑا ہوا تھا۔
اس کے بعد ابو طالب نے آپ کی انگلی پکڑ کر کعبہ کا طواف کیا۔ یہ طواف کر رہے تھے اور دوسرے لوگ آسمان کی طرف نظر اٹھا اٹھا کر دیکھ رہے تھے، جہاں بادل کا ایک ٹکڑا بھی نہ تھا۔ لیکن پھر اچانک ہر طرف سے بادل کی گرد آنے لگی۔ اس قدر زوردار بارش ہوئی کہ شہر اور جنگل سیراب ہو گئے۔ ابو طالب ایک بار ذی الحج کے میلے میں گئے۔ یہ جگہ عرفات سے 8 کلومیٹر دور تھی۔ اس کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ ایسے میں ابو طالب کو پیاس محسوس ہوئی۔ انہوں نے آپ سے کہا، بھتیجے مجھے پیاس لگی ہے۔ یہ بات سن کر انہوں نے اس کے لیے نہیں کہی تھی کہ آپ کے پاس پانی تھا، بلکہ اپنی بے چینی ظاہر کرنے کے لیے کہی تھی۔ چاچا کی بات سن کر آپ فوراً سواری سے اترے اور بولے، چچا جان آپ کو پیاس لگی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں بھتیجے پیاس لگی ہے۔ یہ سنتے ہی آپ نے ایک پتھر پر اپنا پاؤں مارا۔ جو ہی آپ نے پتھر پر پاؤں مارا، اس کے نیچے سے عمدہ اور صاف پانی پھوٹ پڑا۔ انہوں نے ایسا پانی کبھی نہیں پیا، خوب سیر ہو کر پانی پیا۔ پھر انہوں نے کہا، بھتیجے کیا آپ سیر ہو گئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ آپ نے اسی جگہ اپنی ایڑی پھر ماری اور وہ جگہ دوبارہ خشک ہو گئی۔ حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چند سال اپنے چچا زبیر بن عبد المطلب کے ساتھ بھی رہے۔ اس زمانے میں ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان چچا کے ساتھ قافلے میں یمن تشریف لے گئے۔ راستے میں ایک وادی سے گزرے۔ اس وادی میں ایک سرکش اونٹ رہتا تھا، گزرنے والے کو رستہ روک لیتا تھا، مگر جو ہی اس نے نبی کریم کو دیکھا وہ فوراً بیٹھ گیا اور زمین سے اپنی چھاتی رگڑنے لگا۔ آپ اپنے اونٹ سے اتر کر اس پر سوار ہو گئے۔ اب وہ اونٹ آپ کو لے کر چلا اور وادی کے پار تک لے گیا۔ اس کے بعد آپ نے اس اونٹ کو چھوڑ دیا۔ یہ قافلہ جب سفر سے واپس لوٹا تو ایک ایسی وادی سے گزر ہوا جہاں طوفانی پانی سے بھری ہوئی تھی، پانی موجیں مار رہا تھا۔ یہ دیکھ کر آپ نے قافلے والوں سے فرمایا، آپ میرے پیچھے پیچھے آؤ۔ پھر آپ اطمینان سے وادی میں داخل ہو گئے۔ باقی لوگ بھی آپ کے پیچھے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے پانی خشک کر دیا اور پورے قافلے کے لیے پار ہو گئے۔ قافلہ مکہ پہنچا تو لوگوں نے یہ حیرت ناک واقعات بیان کیے۔ لوگ سن کر بول اٹھے، اس لڑکے کی تو بڑی شان ہے۔